पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तारीख रकम हो गई। 100 इंडेक्स पहली बार 76,000 की नफसियाती सतह अबूर कर गया। कारोबार के दौरान 956 पॉइंट्स का इजाफा देखने में आया। 100 इंडेक्स 76,070 पॉइंट्स पर पहुंच गया है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तारीख रकम 100 इंडेक्स पहली बार 76,000 की नफसियाती सतह अबूर कर गया। तफसीलात जानते हैं तशाम मुफ्ती से। तशाम बताइएगा। जी, IMF और पाकिस्तान के दरमियान तोसी सहूलत के मुआहदे को बाद बजट हतमी शक्ल दिए जाने की इत्तलात और PIBs की यील्ड कम होने से आने वाले दिनों में शरह सूद घटने की उम्मीद और मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से पाकिस्तान में $10 अरब की सरमायाकारी करने के इंदिए जैसे अवामिल के बाइस पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज भी कारोबार के आगाज से ही तेजी का तसलसल बरकरार नजर आ रहा है, जिससे मुल्क की तारीख में पहली बार इंडेक्स की 76,000 पॉइंट्स की नफसियाती सतह भी अबूर हो गई है और फिल वक्त 100 इंडेक्स 956 पॉइंट्स की तेजी से 76,070 पॉइंट्स की नई बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड कर रहा है, जबकि कारोबारी हुजम 30 करोड़ 94 लाख से ज्यादा हिस्से के सौदों पर मुश्तमिल है। यहाँ ये बात बताता चलूं कि ज़र-ए-मुबादला के ज़खायर में बतदरीज इजाफे का तसलसल देखा जा रहा है और सरकारी ज़खायर की मालियत भी मजीद बढ़कर 9 अरब 16 करोड़ डॉलर की सतह पर आ गए हैं, जबकि खाम तेल की आलमी कीमतों की कमी के तनाजुर में मकामी सतह पर भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद कमी के इम्कानात हैं, जिससे अफरात-ए-ज़र की शरह में कमी भी मुतवक्का है। लिहाजा मुस्बत तवक्कुआत भी कैपिटल मार्केट की सरगर्मियों पर असरअंदाज हैं और सरमायाकारी के शोबों की जानिब से पुरएतमाद अंदाज में सरमायाकारी के नतीजे में मार्केट का ग्राफ रिकॉर्ड नोयत की बुलंदियों की जानिब गामजन है। जी तशाम मुफ्ती, आपका शुक्रिया। पाकिस्तान और IMF जायजा मिशन के नए प्रोग्राम पर मुज़ाकरात मुकम्मल। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा ना हो सका। एलामिया के मुताबिक स्टाफ लेवल मुआहिदे के लिए जामे इक़्तिसादी पॉलिसी और इस्लाहाती प्रोग्राम की जानिब अहम पेशरफ्त हुई। पाकिस्तान ने इंसानी सरमाया, समाजी तहफ़्फ़ुज़ और मौसमियाती लचक के लिए अखराजात बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। तवानाई की बुलंद कीमत को कम करने के लिए इस्लाहात का मंसूबा बनाया गया। पाकिस्तान और IMF जायजा मिशन के नए प्रोग्राम पर मुज़ाकरात मुकम्मल हो चुके। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा ना हो सका। इसी बारे में मज़ीद जान लेते हैं और बात कर लेते हैं। इरशाद अंसारी हमारे साथ हैं। जी इरशाद, बताएगा, मुज़ाकरात तो मुकम्मल हो गए लेकिन स्टाफ लेवल मुआहिदा क्यों ना हो सका? जी देखिए, पाकिस्तान और IMF के दरमियान ये 10 रोज तक जो है वो मुज़ाकरात जारी रहे हैं और आखिरी जो दौर था वो पॉलिसी सतह का मुज़ाकरात था, जिसमें जो नया प्रोग्राम है उसका हुजम तय होना था कि कितने अरब डॉलर का होगा और उसका दौरानिया क्या होगा और उस प्रोग्राम के लिए क्या कंडीशंस होगी, क्या क्या पाकिस्तान को करना होगा, उस पर बातचीत हो रही थी। तो इसमें कुछ चीजों पे पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो इत्तेफाक हुआ है, जैसे जो सोशल सेफ्टी नेटवर्क के प्रोग्राम्स हैं उस पे और सबको डेट को कम करने के हवाले से और इसी तरह जो है वो टैक्स रिफॉर्म्स और टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने के हवाले से बहुत सारे मामला पे इत्तेफाक हुआ है, लेकिन कुछ ऐसे मामला हैं पॉलिसी सतह के जिस पे अभी बहुत कुछ होना बाकी है। और IMF का इसी हवाले से जो एलामिया जारी किया गया है उसमें ये बताया गया है कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान जो पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात हैं उसमें स्टाफ लेवल के एग्रीमेंट के हवाले से अहम पेशरफ्त हुई है। अलबत्ता दोनों फरीकैन के दरमियान जो है वर्चुअल बातचीत जो है वो जारी रखने पर इत्तेफाक हुआ है और इस वर्चुअल बातचीत के दौरान जो है वो पॉलिसी सतह के जो मामलात है जो बाकी रह गए उनको जो है वो तय किया जाएगा। और ठीक है इरशाद अंसारी, बहुत सारे मामलात हैं जिनको एड्रेस किया जाएगा। बहुत शुक्रिया इस बारे में अपडेट करने के लिए आपका। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी की मुश्तरका ताउन कमेटी का 13वां इजलास। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान और चीन ने CPEC के 10 साल कामयाबी से मुकम्मल कर लिए। ML1 मंसूबे को 2 मराहिल में मुकम्मल किया जाएगा। पाकिस्तान CPEC के दूसरे मरहले को अपग्रेड करने के लिए चीन के विजन को सराहता है। इस्लामाबाद में CDA का रात गए ऑपरेशन, PTI का मरकजी सेक्रेटेरिएट सील कर दिया गया। हिफाजती बाड़ और पोल गिरा दिए गए। मुज़ाहमत पर PTI इस्लामाबाद के सदर आमिर मुगल गिरफ्तार कर लिए गए। इस्लामाबाद पुलिस ने मुज़ाहमत पर इंसदाद दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर लिया। आमिर मुगल नामजद। उधर तहरीक इंसाफ के दफ्तर के प्लॉट के ट्रांसफर की तफसीलात सामने आ गई। CDA दस्तावेजात के मुताबिक प्लॉट सरताज नामी शख्स से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पर मुंतकिल हो चुका है। प्लॉट का इंतकाल 7 जुलाई 2020 को PTI के नाम हुआ। प्लॉट के ट्रांसफर लेटर पर CDA हुकाम के दस्तखत मौजूद हैं।
ملک میں 1.5 سال سے فسطائیت کی لہر چل رہی ہے. سب سے بڑی سیاسی جماعت کا انتخابی نظام چھین لیا کیا؟ رہنما تحریک انصاف سینیٹر شبلی فراز کا سینٹ میں اظہار خیال. آپ ہماری پارٹی کا سمبل لے سکتے ہیں, آپ ہمارے چیئرمین کو اندر کر سکتے ہیں, آپ ہمارے دفتروں کو گرا سکتے ہیں, آپ ہمارے گھروں پہ دھاوا بول سکتے ہیں, لیکن اس ملک کے جو 25 کروڑ عوام کی میجورٹی ہے ان کے دلوں سے عمران خان کا نام کی محبت کو آپ صاف نہیں کر سکتے. جو آج بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑے اس سے اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. دیکھیں یہ صرف ہمارے ساتھ نہیں ہو رہا. فراز صاحب نے کہا تھا میں آج زد پہ اگر ہوں تو خوشگما نہ ہو, چراغ سب کے بجھیں گے ہوا کسی کی نہیں. ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارے جو گرفتار اس کل رات کو جو گرفتار کیے گئے ہیں ان کو بھی رہا کیا جائے, عامر مغل کو اور باقی جو ان کے ساتھی تھے. شبلی فراز جب حکومت کا حصہ تھے تو کیا اس وقت انتقامی کارروائیاں نہیں ہوئیں؟ وفاقی وزیر قانون سینیٹر اعظم ندیر تارڑ کا جواب. بولے یہ لوگ اپنے گریبان میں بھی جھانکیں, ملک میں 2018 سے 2022 تک فسطائیت رائج تھی. 10 مئی کے نوٹس کی روشنی میں اس کے پرسوانس میں یہ ریموولز کی گئی ہیں. یہ قانون کے عین مطابق ہے. دس از واٹ آئی ہیو بن بریفڈ. میں نے اجلاس میں آنے سے پہلے چیئرمین سی ڈی اے سے خود بات کی اور میں نے انہیں کہا کہ ایسی نوبت کیوں آئی ہے, تو انہوں نے کہا یہ 4 سال سے سلسلہ جاری تھا اور فائنل اب آخری نوٹس انہیں سرو کیے بھی ہمیں وہ ٹائم گزر چکا تھا جو ہم نے ان کے 7 دن کا یا 14 دن کا ٹائم دے رکھا تھا, تو صرف اس کے بعد یہ کیا گیا. سو دس از اے لیگل پروسیس. ان کے پاس ریمیڈی تھی, ان نوٹسز کو چیلنج کر لیتے, ان پہ کوئی حکم امتناعی آ جاتا, لیکن ظاہر ہے مائٹ از رائٹ ہے, جو چیز انہوں نے بنا لی انہوں نے مناسب نہیں سمجھی. خیبر پختونخوا کا منفرد اعزاز, صوبائی بجٹ وفاق سے پہلے پیش کیا جائے گا. وزیر خزانہ کے پی آفتاب عالم 17 کھرب سے زائد کا بجٹ آج پیش کریں گے. سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 15 اور پینشن میں 10% اضافے کی تجویز. ترقیاتی کاموں کے لیے 350 سے 400 ارب روپے مختص کیے جانے کا امکان ہے. اسی بارے میں مزید بات کر لیتے ہیں. یاسر علی ہمارے ساتھ ہیں. جی یاسر علی, ایک تو یہ بتائیے گا کہ یہ فیصلہ کیوں کیا گیا کہ وفاق سے پہلے بجٹ پیش کیا جائے گا, اور جو بجٹ پیش کیا جائے گا اس میں کیا تجاویز ہوں گی؟ جی بالکل, خیبر پختونخوا کا بجٹ آج پیش کیا جا رہا ہے. اس وقت کابینہ کا اجلاس جاری ہے. کابینہ کے اجلاس میں جو ہے وہ بجٹ کی منظوری دی جائے گی. تو بجٹ کا جو ٹوٹل حجم ہے وہ تقریباً 1754 ارب روپے اس کے لیے بجٹ کے لیے مختص کیے گئے ہیں. بجٹ میں 100 ارب روپے سرپلس رکھنے کی تجویز بھی دی گئی ہے. اس کے علاوہ مجموعی اخراجات کے لیے 1654 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے. ضم اضلاع کے لیے 144 ارب روپے رکھنے کی تجویز ہے, جبکہ ترقیاتی بجٹ کے لیے 259 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز ہے. صوبائی سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 120 ارب, جبکہ ڈسٹرکٹ سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے 24 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. اس وقت کابینہ کا اجلاس جاری ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہے وہ اس وقت اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں, اور کابینہ کے اجلاس کی منظوری کے بعد بجٹ جو ہے اس کو صوبائی وزیر جو ہے وہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں تقریباً 3 بجے آج اسمبلی کا اجلاس اس میں پیش کریں گے. تو آج یہ خیبر پختونخوا کا یہ سب سے پہلا بجٹ ہوگا جو کہ وفاق سے پہلے پیش کیا جائے گا. جو مشیر ہیں وزیر اعلیٰ کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ آج کا جو بجٹ پیش کیا جا رہا ہے وفاق سے پہلے بجٹ پیش کیا جائے گا, جیسے وفاق کو آسانی ہوگی اور ان کو بھی بجٹ بنانے میں آسانی ہوگی. تو آج کا بجٹ جو ہے وہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں 3 بجے جو صوبائی وزیر خزانہ ہے وہ پیش کریں گے. صحیح. یاسر علی بہت شکریہ اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے. کراچی کے عوام کو مہنگائی کا بڑا جھٹکا دینے کی تیاری. کے الیکٹرک نے بجلی کے بنیادی ٹیرف میں 10 روپے 69 پیسے فی یونٹ اضافہ مانگ لیا. کے الیکٹرک نے بجلی کا بنیادی ٹیرف 44 روپے 69 پیسے فی یونٹ مقرر کرنے کی استدعا کر دی. کے الیکٹرک نے 2023 سے 2030 کا ملٹائی ایئر ٹیرف مقرر کرنے کی درخواست نیپرا میں جمع کروا دی ہے. زیگم نقوی ساتھ ہیں, ان سے جان لیتے ہیں. جی زیگم نقوی, یہ اضافہ کیوں مانگا گیا ہے؟ جی بالکل, کے الیکٹرک کی جانب سے بجلی کے بنیادی ٹیرف میں 10 روپے 69 پیسے فی یونٹ کا اضافہ مانگا گیا ہے, اور اس حوالے سے درخواست نیپرا میں جمع کروا دی گئی ہے. کے الیکٹرک نے بنیادی ٹیرف جو ہے 44 روپے 69 پیسے فی یونٹ مقرر کرنے کی استدعا کی ہے. کے الیکٹرک نے 2023 کا 2030 کا ٹیرف جو ہے مقرر کرنے کی درخواست نیپرا میں جمع کروائی ہے, اور درخواست میں بجلی کی قیمت کا ای پی پی کمپوننٹ جو ہے 18 روپے 88 پیسے فی یونٹ مقرر کرنے کی
رکھی گئی ہے کا CPP کمپوننٹ جو ہے 12.54 فی یونٹ مقرر کرنے کا جو مانگا گیا ہے. ٹرانسمیشن چارجز 3.38. ٹرانسمیشن چارجز کے حوالے سے بھی اس مد میں بھی اضافہ مانگا گیا ہے. بہت شکریہ زیگم نقوی اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور میں پاکستان کے سب سے بڑے ملتان روڈ انٹرچینج کا افتتاح کر دیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے تکمیل کے بعد رنگ روڈ صدرن لوپ 3 کا بھی باقاعدہ آغاز کر دیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر رنگ روڈ SL3 پر 1 ماہ کے لیے ٹول ٹیکس معاف کر دیا گیا. مریم نواز نے کہا SL3 بننے سے شہر کی اندرونی روڈ پر رش کم ہوگا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی SL4 پروجیکٹ کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے لاہور میں پاکستان کے سب سے بڑے ملتان روڈ انٹرچینج کا افتتاح کر دیا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے سری لنکن ہائی کمشنر کی ملاقات. سری لنکا میں قید 43 پاکستانی شہریوں کی فوری وطن واپسی پر اتفاق. اس سلسلے میں آپ کو بتا دیں کہ شری لنکن ہائی کمشنر کی پاکستانی قیدیوں کی واپسی کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی. وزیر داخلہ نے قیدیوں کی واپسی کے لیے تعاون پر شکریہ ادا کیا. محسن نقوی نے کہا پاکستانی قیدیوں کی واپسی کے لیے انتظامات کو چند روز میں حتمی شکل دے دیں گے. قیدیوں کی واپسی کے لیے 1 ماہ سے شری لنکن حکام کے ساتھ کام کر رہے ہیں. پاکستان باہمی تعلقات کو مختلف شعبوں میں مزید آگے بڑھانے کا خواہاں ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی.